بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی اللہ علیہ محمد والہ علیہ محمد. شاہد انجانی انجانی ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ٹول آج کی پوری دعا کا وقت. آج 8 جنوری اور ہفتے کا دن ہے، اور ایک ہفتہ جناب ہم نے گزار دیا نئے سال کا. پھر بھی جناب نئے سال کا جو پہلا مہینہ، یہ خوشیوں بھرا مہینہ. جہاں کہیں بھی میرے بہن بھائی میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ سب کو علاقے نے ادارہ آئینہ قسمت کی جانب سے زنجانی ٹی وی اور ایکو ٹی وی کی جو ہماری ٹیم ہے، ان کی جانب سے آپ کو 2022 کی بہت بہت مبارکیں ہوں. اور پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ جو نیا سال ہے اس کی مبارکیں، مبارکباد اور مبارکیں دونوں ہی کہا جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جہاں کہیں بھی آپ سکھی رہیں. اور دعا لینا دینا ایک بہت ہی پیارا عمل ہے، اور یقیناً آپ نے اب تک بہت سارے اپنے بہن بھائیوں کو، پیاروں کو نئے سال کی مبارکباد دی ہوگی. ہم دعا کرتے ہیں کہ نیا سال گزشتہ سالوں سے بہتر بسروں. گزشتہ 2 سالوں نے تو جناب لوگوں کے وہ کیا کہتے ہیں کڑاکے نکال لیے ہیں، معافی چاہتا ہوں، کچھ لفظ ملے جلے آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ روز لوگوں کے رزق میں اضافہ کرے، اور عرضی اور جو وبائی امراض ہیں یہ دور ہوں. اسی لیے جناب دعا کرتے رہنا چاہیے، چونکہ ارشاد باری تعالیٰ بھی ہے کہ دعا کرو میں قبول کروں گا. تو ہم جو ایک فلسفہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے کہ جناب 2-3 باتیں ہیں کہ اولاد مرض کے نصیب کی، جناب رزق عورت کے نصیب کا، اور 24 گھنٹے میں ایک ایسا لمحہ آتا ہے جب دعا کی جائے تو دعا بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوتی ہے. اسی خیال کو ہم نے مرکز بناتے ہوئے روحانی طریقے سے، اعلامی طریقے سے اور اسٹریٹجیکل طریقے سے آپ کے لیے وقت نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے. یہ پروگرام ہمارا گزشتہ سال ایک ٹی وی پہ چلتا رہا، مقبول ہوا، پھر کسی وجہ سے میں مصروفیت کی وجہ سے نہ کر سکا. تو پھر فرمائشوں کے بعد جناب اس پروگرام کو دوبارہ میں نے جسارت کی ہے کرنے کی، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس پروگرام کو مزید آپ کے لیے بہتر بنائیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے وقت میں نے نکالے آپ کے لیے. تو آج جناب 2:43 سے لے کے 3:13 اور دوسرا وقت ہے 1:12 سے لے کے 1:42 اور تیسرا وقت ہے رات 8:08 سے لے کے 8:38. تو یہ تینوں اوقات ہی میرے نزدیک قبولیت دعا کے ہیں، اور نماز کے قریب ترین ہے. نماز شب، نماز ظہر، نماز عشاء دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے پیاروں کے لیے بھی دعا کریں. اور آخر میں جناب میں آپ سے اپیل کروں گا کہ ہماری جو زنجانی ٹی وی کی ٹیم ہے، کیو ویب ٹی وی کی ٹیم ہے، یہ بھی صبح شام آپ کی خدمت میں مصروف عمل لیتی ہے. ہمیں بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، نیک مشوروں کی ضرورت ہے، جہاں ہم اپنے پیاروں کے لیے دعا کریں. آخر میں ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں. آج کے لیے اتنے ہی، شاید زنجانی کو اجازت دیجیے گا بشرط زندگی. کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.